موضوع الدرس فی فضائل سیدنا ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ فی الوعد والارشاد. الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی خاتم الانبیاء سیدنا و حبیبنا محمد المصطفی وعلى آله المجتبی، اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وسیجنبها الاتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانوں، محترمہ مائیوں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام مقدس میں سے چند آیات مبارکہ اور آقا انعام دار حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ایسا جس کو مال اہل صحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آپ کو حق سننے سمجھنے کی، ہم سب کو حق پر مل کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادات، زیارات منظور و مقبول فرمائیں. آج کے درس میں جو میں نے آیت تلاوت کی ہے، اس کا تعلق جو ہے
وہ خلیفہ بلا فصل وزیر النبی المصطفی سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے، کیونکہ حضور کے بعد تمام مخلوقات میں سب سے افضل جو ہیں وہ ابو بکر ہیں رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. سیدنا ابی بکر جو ہیں، یاد رکھیں ان کا نام عبداللہ ہے اور آپ کی کنیت جو ہے وہ ابی بکر ہے، اور آپ کا لقب جو ہے وہ صدیق بھی ہے اور عتیق بھی ہے. آپ کے والد جو ہیں ان کا نام عثمان ہے اور ان کی کنیت ابی قحافہ ہے، اور آپ کی والدہ جو ہیں وہ سلمہ ام الخیر ہیں. قبیلہ بنو تیم سے آپ کا تعلق ہے اور آٹھویں پشت میں وہ مل جاتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ابتدائی سے اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں خرچ کرنے والے تھے، اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ کان جوادن تقیین نقیین انہو ينفق الاموال فی سبیل اللہ. سیدنا ابی بکر گورے اور سفید رنگ کے آدمی تھے، چھریرا بدن تھا، بڑے خوبصورت تھے، اور آپ داڑھی مبارک پہ ہمیشہ مہندی کا خطاب لگاتے تھے. سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا کہ چاند کے کئی ٹکڑے ہو گئے ہیں اور مختلف گھروں میں ہیں، پھر سارے جمع ہو کے میرے پاس آ گئے. میں نے ایک راہب سے جو عیسائیت پر یقین رکھتا تھا اور ان کے مذہب کا ایک بہت بڑا یعنی عالم تھا، راہب تھا، اس کو جا کے خواب سنایا تو اس نے کہا کہ بھائی آپ کا خواب مبارک ہو، ایک نبی آنے والے ہیں جو خاتم الانبیاء ہوں گے اور آپ سب سے پہلے اسی پہ اسلام لائیں گے اور ان کے دین کو آپ دنیا میں پھیلانے کی کوشش کریں گے. کہتے ہیں میں سنتا رہا لیکن مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ کوئی نبی پیدا ہوں گے. پھر کہتے ہیں تجارت کے ذریعے سفر میں آپ کپڑے کے تاجر تھے، بہت بڑے تاجر تھے. فرماتے ہیں کہ میں تجارت کے سلسلے میں یمن گیا، وہاں ازدی عالم تھے بڑے مشہور، اتفاق سے وہ میرے سامنے آ گئے. مجھے کہا ٹھہرو، میں ٹھہر گیا. وہ کہنے لگے کہ انت من مکہ، تو مکے کے ہو؟ میں نے کہا ہاں بالکل. کہنا من قریش، قریش قبیلے کے ہو؟ میں نے کہا ہاں قریش. انہوں نے کہا اچھا تمہاری شاخ جو ہے بنو تیم ہے؟ میں نے کہا ہاں بنو تیم ہے. انہوں نے کہا اچھا بات یہ ہے کہ تم بے ادبی تو نہ سمجھو، میری مجبوری ہے کہ میں نے جو دیکھنا ہے تسلی کرنی ہے، اگر آپ مہربانی کر کے اپنا قمیض ذرا اوپر کریں. تو حضرت صدیق فرماتے ہیں کہ میں نے جب قمیض اوپر کیا تو میری ناف پہ اس نے ایک تل دیکھا، تو کہنے کا ہاں بالکل اب میری تصدیق ہو گئی، تم وہی ابو بکر ہو کہ اب نبی الخاتم کے آنے والا زمانہ ہے اور تم اس پر اسلام لاؤ گے سب سے پہلے، اور اس کے بعد تم خلیفہ بنو گے اس کے بلا فصل. کہہ دیا میں نے سن لیا ہاں بھی ہوگا ایسے ہوگا، لیکن مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا مجھے بار بار خواب ایک نبی کے بارے میں آ رہے ہیں. اور حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے زمانے جاہلیت میں، حالانکہ اس وقت سرزمین عرب میں شراب اور شباب اور کباب اور زنا یہ تو فخر سمجھا جاتا تھا، یعنی لوگ مقابلہ کرتے تھے شراب پینے میں اور نعوذ باللہ زنا کرنے میں، لیکن ابو بکر جیسا خوبصورت آدمی، لیکن جوانی میں کبھی آپ نے نہ شراب پی، نہ کبھی جوا کھیلا، نہ کبھی کسی گندی مجلس میں گئے.
اسی زمانہ جاہلیت میں آپ نے کبھی آنکھ اٹھا کے کسی غیر محرم عورت کو نہیں دیکھا، ہمیشہ اپنی نظروں کو پاک رکھا، اپنے عمل کو بھی پاک رکھا. اور اسی طرح یہ تاریخ کی مستند شہادت ہے کہ لم یسجد صنماً قط، ابو بکر نے کبھی بت کو سجدہ نہیں کیا، یعنی زمانے جاہلیت میں، اسلام لانے سے قبل. اور آپ کے والد جو تھے ابی قحافہ، نام ان کا عثمان تھا، کنیت ابی قحافہ تھی، تو وہ بڑے بت پرست تھے. تو ایک دن ابو بکر کہتے ہیں کہ مجھے ابا پکڑ کے لے گئے اپنے اس خاص کمرے میں جہاں انہوں نے اپنا خدا رکھا ہوا تھا، اور جا کے اس کی عبادت کرتے تھے، چڑھاوے چڑھاتے تھے، اس پہ پھولوں کے ہار ڈالتے تھے، خوشبو لگاتے تھے، پھر باہر نکل کر بڑی بڑی خیراتیں کرتے تھے. مجھے لے گئے اور مجھے مجبور کیا کہ ابو بکر چلو، میرے کہنے پر تو ایک دفعہ میرے خدا کے آگے تو جھک کے دیکھو اور مانگ کے دیکھو. میں نے کہا اچھا وجن ٹھیک ہے، آپ جائیں، میں بھی چاہتا ہوں کہ آج تنہائی میں آپ کے خدا سے باتیں کروں. حضرت ابی قحافہ جب چلے گئے، حضرت ابو بکر فرماتے ہیں میں نے دروازہ کھول کے دیکھا، تسلی کی کہ وہ چلے گئے گھر. میں آیا اور میں نے اس بت سے کہا دیکھو بات سنو، مجھے پیاس بھی لگی ہے، بھوک بھی لگی ہے، تم خدا ہو تو مجھے کھانا کھلاؤ. فرماتے ہیں بھلا بت نے کسی کو کیا کھانا کھلانا ہے، یا اس نے کیا میری بات سننی ہے، یا کیا جواب دینا ہے؟ یہ تو جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو عقل پہ پردے پڑ جاتے ہیں کہ بندے اپنے ہاتھ سے دیوتا بناتے ہیں، اپنے ہاتھ سے بت بناتے ہیں، پھر اسی کو سجدہ کرتے ہیں، وہ بھگوان بن جاتا ہے. حضرت صدیق فرماتے ہیں کہ میں کمرے سے باہر نکلا، میں نے ایک اچھا خاصا بڑا وزنی پتھر ڈھونڈا، لے آیا اور اس کے سر پہ کھڑا ہوا. میں نے کہا دیکھو بات سنو، تم اگر خدا ہو تو اپنے آپ کی تو حفاظت کرو نا، کم از کم چلو بندوق کی حفاظت نہ کرو. میں نے پتھر مارا اور اس کو ریزہ ریزہ کر دیا، سنت ابراہیم تعالیٰ کر دی، فجعلناہ جزازا الا کبیرا. اور اس کے بعد میں دروازہ بند کر کے اس کمرے سے چلا گیا، چھپ گیا کہ والد ناراض ہوں گے. والد بڑے خوش خوش کافی دیر کے بعد آئے کہ آج تو ابو بکر نے کمال کر دیا، میرے بھگوان کا اثر ہے کہ ابو بکر کو اس نے اپنی محبت میں گرفتار کر لیا ہے کہ ابھی تک وہ کمرے سے نہیں نکلے. جب آئے کمرہ کھولا تو دیکھا تو خدا تو ٹوٹا پھوٹا پڑا ہے. یعنی آدمی ایمان سے کہیں خدا کے حرم میں بیٹھے ہو، مسجد الحرام میں بیٹھے ہو، مولوی مکی مدنی کی بات کو چھوڑو، کیا تمہیں اللہ نے عقل نہیں دیا ہے کہ جو ٹوٹ پھوٹ جائیں وہ بھی حاجت روا اور مشکل کشا ہوتے ہیں؟ جن بتوں کو آدمی خود بنائے، میں نے خود ہانگ کانگ میں، قاضی طیب صاحب بھی میرے ساتھ تھے، تو جلسوں سے فارغ ہونے کے بعد میں نے کہا چلو آدمی یہ کوئی بازار شدار دکھاؤ یار، تھوڑی موٹی شاپنگ واپنگ کریں. تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ پلاسٹک کے خدا بنے ہوئے، بڑے بھی چھوٹے بھی درمیانے بھی، اور ان کے وہ رسی ڈالی ہوئی ہے، خدا الٹے لٹکے ہوئے. جو خدا تم کو پسند ہو خریدو، 10 روپے کا بھی ہے، 100 روپے کا بھی ہے، 1000 روپے کا بھی ہے، یعنی خدا بکتا ہے، مخلوق بیچتی ہے، اس کو رسی ڈال کے لپیٹ کے اور پھر اسی کو گھر میں سجا کے اس کے آگے ہاتھ باندھ کے اس کی پرارتھنا کرتی ہے، عبادت کرتی ہے. یہ ان کے روکوا نہیں، یہ اللہ کی ناراضگی کی علامت ہے. آپ نہیں دیکھتے کہ ہم اولیاء اللہ کو خود غسل دیتے ہیں، خود کفن دیتے ہیں، خود ان کی قبریں تیار کرتے ہیں، خود ان کو قبروں میں دفن کرتے ہیں، خود ان پر جنازے پڑھتے ہیں، خود ان پر مٹی ڈالتے ہیں. جب اوپر ان کی میت تھی تو ہماری محتاج تھی، جب 2 میٹر نیچے چلے گئے تو اب حاجت روا اور مشکل کشا بن گئے. ہم بھی تو انہی کو سجدے کر رہے ہیں، انہی کی پوجا کر رہے ہیں جن کو خود ہاتھوں سے دفن کیا ہے، جن کے جنازے ہم نے خود پڑھے ہیں، جن کے لیے ہم نے مغفرت کی دعائیں مانگی ہیں کہ اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا. اب ان کے آگے کھڑے ہوئے ہیں کہ یا عبد القادر جیلانی شیئن للہ، مدد کن مدد کن، از بہرکم آزاد کن. اسی طرح بغیر دا بے بلا افتاد کشتی، مدد کن مدد کن یا معین الدین چشتی، بھی خود تو معین الدین چشتی دفن ہے نوین میں. تو یہ اصل میں اللہ کی ناراضگی ہوتی.
ابو کہافہ نے جب دیکھا کہ خدا تو ٹوٹا پھوٹا پڑا ہے اور غصے میں بھرے ہوئے گھر آئے اور پوچھا ان کی والدہ سے کہ اینا ابھی بکر نے ابھی بکر کہاں ہے؟ انہوں نے کہا بات کیا ہے ابو کہا اتنا غصہ کیوں؟ انہوں نے کہا کمال ہے غصے کا، میرے خدا کو توڑ دیا. اب بندہ خدا کو توڑ دے، اب بھی عقل نہیں آئی کہ یہ خدا نہیں ہو سکتا جن کو بندہ توڑ دے. تو پتا ہے کہ ابو بکر کی اما نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ ابھی کہافہ والی بات سنو، ابو بکر سے کوئی بات نہ کہنا، نہ غصہ کرنا، نہ ناراض ہونا. ابو بکر میرے پیٹ میں تھا، میں حاملہ تھی 8 مہینے کی، تو میں مکے کی فلاں وادی سے گزر رہی تھی کہ آواز آئی کہ یا مت اللہ بالتحقیق ابشری بالولد العتیق لقبه فی السماء صدیق وهو للنبی صاحب ورفیق. نے کہا میں نے آواز سنی کہ اے اللہ کی بندی، یہ پکی بات ہے کہ تیرے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کا لقب آسمانوں میں صدیق ہے، اور ایک نبی آئیں گے، یہ ان کا ساتھی ہوگا، ان کا رفیق ہوگا، ان کا دوست ہوگا. تو آپ کی والدہ نے کہا ابھی کہافہ ان ابنی ہذا لشان، میرا یہ بیٹا شان والا بیٹا ہے، اس کو کبھی کوئی بات نہ کہنا. اب وہ کہافہ بھی ٹھنڈے ہو گئے کہ اچھا یہ آواز تم نے سنی؟ اس نے کہا ہاں بالکل یہ سنی. سیدنا ابی بکر میرے آقا کی سنے، آقا فرماتی ہیں کہ میں نے جس پر بھی اسلام پیش کیا لوگوں نے سوال کیے، جواب کیے، کوئی مطمئن ہوئے، کوئی مطمئن نہ ہوئے، الا ابا بکر. جب میں نے آپ کو اسلام کی دعوت دی تو بغیر کسی سوال کے کہا کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، بغیر کسی تردد کے کلمہ پڑھ لیا. اور اول من خطب فی الاسلام ابی بکر، اسلام لانے کے بعد سب سے پہلے دین کی دعوت دینے والا ابی بکر ہے. اللہ کے کعبے میں کھڑے ہو کے قریش کو توحید کی دعوت دی. انہوں نے اتنا مارا کہ حضرت ابو بکر بے ہوش ہو کے گر گئے، آپ کے قبیلے والے کپڑے میں ڈال کے اٹھا کے گھر لے گئے. سارا دن بے ہوش رہے، شام کو ہوش آیا، آنکھیں کھولی، ماں بیٹھی ہے، باپ بیٹھا ہے، قبیلہ بیٹھا ہوا ہے، سب پریشان ہیں اور پوچھ رہے ہیں ابو بکر کیا حال ہے؟ اس نے کہا میرے حال کو چھوڑو، یہ بتاؤ کیف حبیبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے کہا میں یہ چھوڑو، مجھے یہ بتاؤ کہ میرے حبیب کا کیا حال ہے؟ ماں نے بھی کہا بیٹا اسی کی وجہ سے تو تمہیں یہ مار پڑی ہے، اس کو چھوڑ دو، اب تم کچھ کھا لو پی لو. اس نے کہا واللہ لا اشرب ولا آکل حتی ارا وجہ حبیبی رسول اللہ. کہ خدا کی قسم ہے نہ میں کھاؤں گا نہ پیوں گا جب تک کہ میں چہرہ نہ دیکھوں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا. والدین تھے مجبور ہو کے دار ارکم ملے آئے، حضور بیٹھی ہیں، حضور پاک کی نظر پڑی، حضرت ابو بکر تو زخموں سے چور ہیں، کھڑے نہیں ہو سکتے، میرے مدنی کھڑے ہوئے، سینے سے لگایا اور پوچھا ابو بکر کیا حال ہے؟ حضرت کہا حضور اب تو مجھے کوئی تکلیف نہیں، آپ کے چہرہ دیکھ لیا ہے، بس بات ختم ہو گئی. سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ وہ پہلے یعنی صحابی ہیں جنہوں نے کئی غلام خرید کر کے آزاد کیے. حضرت بلال رضی اللہ عنہ جب امیہ ان بے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہا تھا، حضرت بلال کو سرخ انگارے جیسے پتھروں پہ لٹایا ہوا تھا اور اس کے غلام جو تھے وہ کوڑے برسا رہے تھے،
لیکن اس وقت بھی بلال احدن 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 کے نعرے لگا رہا تھا. یہ ہے نا توحید, مار کھاؤ اور جمے رہو. تم تو کہتے ہو نہیں ہمارے علاقے میں جی کافی بدتی ہیں, مشرک ہیں, پھر ان سے ڈر گئے تو موحد کیا ہوئے. توحید والے تو ڈر جاتے ہیں, وہ تو بادشاہوں کے سامنے بھی ڈر جاتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام بادشاہ تو نہیں ڈر گئے, اپنے والدین کے خلاف نہیں کھڑے ہو گئے, لیکن آخر کامیابی کس کی ہوئی؟ ابراہیم علیہ السلام کی. تو سیدنا ابو بکر صدیق سے ظلم برداشت نہ ہوا اور کہا امیہ بات سنو, تمہیں اگر یہ غلام اتنا ناپسند ہے تو مارنے کی کیا ضرورت ہے, اس کو بیچ دو. انہوں نے کہا خریدو گے؟ انہوں نے کہا خریدوں. بتاؤ کیا پیسے لو گے؟ انہوں نے کہا تمہارے پاس فلاں ایک غلام ہے, گورا خوبصورت ہے اور بڑی, اس کے پاس 2000 درہم بھی ہے, اگر وہ غلام مجھے دے دو اور 40 اوقیہ یعنی 40 چٹاک سونا بھی دے دو تو میں بلال کو بیچوں گا. حضرت ابو بکر نے فرمایا مجھے یہ سودا منظور ہے. گھر جا کے اس غلام کو لے آئے, وہ غلام بھی کافر تھا, اس کو امیہ کے سپرد کیا, 40 اوقیہ سونا بھی لیا اور حضرت بلال کو پکڑ کے اپنے ساتھ لے آئے. امیہ مسکرا رہے کہتے ہیں دیکھو ابو بکر تو بڑا تاجر تھا لیکن آج بڑے گھاٹے کا سودا کیا, دیکھو ایک کالے غلام کو لے کے جا رہا ہے. حضرت ابو بکر نے سن لیا, انہوں نے فرمایا امیہ سنو یہ کالا غلام نہیں ہے, یہ تو اتنے بڑے مقام کا آدمی ہے کہ شہنشاہیت اس پہ قربان. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے خرید کر کے آزاد کر دیا اور پھر حضرت محمد مدنی کی خدمت میں دے دیا. اور حضرت کا جو لقب ہے صدیق وہ کیسے ہوا؟ کیونکہ جب معراج کے بعد میرے مدنی واپس آئے, کافروں نے جھٹلایا, ابو جہل نے آ کے ابو بکر سے کہا کہ ماں قال صاحب, وہ کہا تیرے پاک دوست نبی نے کیا کہا ہے کہ میں آسمانوں پہ گیا تھا, تم یہ بات مانتے ہو؟ اس نے کہا کہ ابو جہل لمبی چوڑی بات نہ کرو, مجھے یہ کہو حضور نے فرمایا. انہوں نے کہا بالکل. انہوں نے کہا انا اصدقو, میں تصدیق کرتا ہوں. انہوں نے کہا اللہ کے بندے تصدیق کرتے ہو کہ ایک رات میں آپ معراج پہ ہو کے واپس آ گئے؟ انہوں نے کہا میں جبریل کو آتا جاتا مانتا ہوں, تو میرا مدنی تو اس سے افضل ہے 1 کروڑ درجے. اگر جبریل آسمانوں پہ جا سکتا ہے تو میرا مدنی کیوں نہیں جا سکتا ہے؟ اس لیے اللہ نے آپ کو صدیق کا لقب عطا فرمایا. والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون. جاء بالصدق, جو سچ لایا اس سے مراد کون ہے؟ محمد مصطفیٰ. وصدق به, اس سے مراد کون ہے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اللہ نے قرآن میں آپ کو یہ لقب عطا فرمایا ہے. آپ حیران ہوں گے کہ کشف الغمہ شیعہ کی کتاب ہے, اس کے اندر بھی انہوں نے لکھا ہے کہ جاء بالصدق سے مراد محمد مصطفیٰ ہیں, بس صدق بھی سے مراد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. کبھی جھوٹا بھی سچی بات لکھ جاتا ہے. حضرت امام باقر بیٹھے ہوئے تھے, ان کا ایک شاگرد تھا عروہ, وہ آیا, اس نے کہا حضرت ایک مسئلہ بتلائیں کہ کیا تلوار کا دستہ جو ہے جس سے پکڑتے ہیں اس پر سونے چاندی کا کام کرایا جا سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں جائز ہے. قد حلا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت صدیق نے اپنی تلوار کے دستے کو چاندی اور سونے سے سجایا تھا. تو وہ تو دشمن تھا نا, وہ کہنے کا عجیب بات ہے آپ بھی اس کو صدیق کہہ رہے ہیں. حضرت ابو بکر غصے میں کھڑے, فرمایا نعم ہوا صدیق وہو صدیق وہو صدیق من لم یصدق بہ فہو زندیق. فرمایا وہ صدیق ہے, صدیق ہے, جو اس کو صدیق نہ مانے وہ زندیق ہے. یہ بھی کشف الغمہ شیعہ کی کتاب میں بھی لکھا ہوا, ہماری کتاب میں تو خیر ہے ہی ہے. تو یہ لقب جو تھا اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی
معراج والی رات پر تصدیق کرنے کے بعد فرمایا اسی طرح جب سیدہ خدیجہ فوت ہو گئی رضی اللہ تعالی عنہا, میرے مدنی پاک کی پہلی بیوی, اسی سے اندازہ لگا لیں کہ حضور پاک نے بیویاں جو رکھی ہیں, نکاح کیے ہیں, وہ کوئی نعوذ باللہ خواہشات نفس نہیں تھی, اللہ کا حکم تھا. ورنہ عین شباب میں جو 25 سال کی عمر تھی, حضور نے تو 40 سال کی عورت سے شادی کی. بی بی خدیجہ کی عمر اس وقت 40 سال تھی, اور اس کے 2 شوہر پہلے ہو چکے تھے, ان سے اولاد بھی تھی. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ شادی جو تھی وہ بھی اسلام کے لیے تھی, دین کے لیے تھی, کہ حضرت صدیقہ خدیجہ نے پھر اپنا سارا مال جو تھا وہ اللہ کے نبی بھی اور اسلام میں لٹا دیا. اب جب سیدہ خدیجہ فوت ہو گئی, بی بی خولہ آئی حضور کی خدمت میں, اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ, ابھی تو آپ شباب ہیں اور بی بی خدیجہ فوت ہو گئی ہیں, اب آپ اکیلے ہو گئے, میرا مشورہ ہے کہ آپ شادی فرما لیں. عرض میں کہ شادی تو میں کرنا چاہتا ہوں, لیکن میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, نہ مال ہے, نہ مہر ہے, نہ دولت ہے. وہ تو خدیجہ کا مال تھا جو اللہ کے راستے میں لٹا دیا. اور نے کہا حضور, اگر آپ پسند فرمائیں تو میں ابو بکر کو جا کے پیغام دوں اس کی بیٹی عائشہ کے لیے. حضور نے فرمایا, عجیب بات کرتی ہے خولہ, کیسے بات کر رہی ہو, کنواری لڑکی ہے, وہ تو 9-10 سال کی لڑکی ہے, اور میری عمر اب تو زیادہ ہو گئی ہے, کیونکہ 25 سال میں نے شادی کی, 13 سال آپ نے بی بی خدیجہ کے ساتھ گزارے, تقریباً 40 کے قریب حضور کی عمر ہو گئی. 40 کے بعد ہی تو نبوت ملی ہے. بی بی خولہ نے کہا, حضور اس بات کو آپ چھوڑیں, مجھے صرف یہ بتائیں کہ اگر ابو بکر راضی ہو جائے تو آپ شادی کریں گے. انہوں نے کہا, اللہ کی بندی, کون عائشہ سے شادی نہیں کرے گا, وہ تو صدیق کی بیٹی ہے. حضرت ابو بکر کے گھر میں بی بی خولہ آئی, اس نے پیغام دیا, اس نے کہا میں تو انتظار کر رہا ہوں کہ حضور فرمائیں, ورنہ میری تو تمنا یہی ہے, میری زندگی میں 3 چیزیں مجھے پسند ہیں, کہ النظر الی وجہ رسول اللہ, کہ میری آنکھیں ہوں اور وہ محمد مدنی کا چہرہ ہو, والبنت فی بیت رسول اللہ, میری بیٹی ہو اور ابھی حضور کا گھر ہو, والمال فی سبیل اللہ علی ید رسول اللہ, مال دولت میری ہو اور خرچ محمد مصطفیٰ کرے. ان کا میں تو چاہتا ہوں. حضرت ابو بکر صدیق نے بڑی خوشی سے حضور کا نکاح کر دیا. اچھا اللہ کی شان دیکھیں, جب حضور مدینہ شریف آ گئے تو حضرت ابو بکر نے آ کے خود کہا کہ یا رسول اللہ, اپنی بیوی کو آپ گھر کیوں نہیں لے جاتے, آپ نے نکاح اسی لیے کیا تھا کہ ماں باپ کے گھر میں بیٹھی رہے. حضرت نے فرمایا, اللہ کے بندے, میں لے جانا چاہتا ہوں, میرے پاس مہر کی رقم نہیں ہے, جب تک میں مہر نہ دوں میں نہیں لے بیوی کو گھر لاؤں گا. حضرت ابو بکر مسکرائے, انہوں نے کہا یار سب مالی مالوں کا, میرا مال بھی تو آپ کا ہے, یہ لے مہر کے پیسے. تو بیٹی بھی دی اور مہر کے پیسے بھی ابو بکر نے دیے رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. تو یہ مقام جس کو ملتا ہے, ملنا ہو مل جاتا ہے. ایک دن بی بی عائشہ نے بڑا عجیب سوال کیا, انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ, میں رات کو کبھی کبھی آسمان پہ ستارے چمکتے ہوئے دیکھتی ہوں, تو میں سوچتی ہوں آپ کی امت میں کوئی ایسا بندہ بھی ہوگا جس کی اتنی نیکیاں ہوں جتنے ستارے ہیں. حضور نے فرمایا ہاں. فرمایا کون؟ فرمایا عمر. اس کی اتنی نیکی ہیں جتنی آسمان پہ ستارے ہیں. بی بی کہتی ہے میں حیران ہوگی. میں نے کہا حضرت پھر میرے ابے کی نیکیوں کا کیا بنے گا؟ ہم نے کہا کملی, عمر کی ساری نیکیاں تیرے ابے کی ایک نیکی کے برابر بھی نہیں ہیں. تم ابو بکر کی بات کرتی ہو, اس کی بات کر کیا کہنا. رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. اسی طرح یاد رکھیں کہ سیدہ عائشہ ابھی شادی نہیں ہوئی تھی, مکے میں تھی, کہتی ہیں کہ میں گھر میں تھی, ابو بکر بھی تھے, میری اما بھی تھی, بی بی اسماء آپ کی بہن بھی تھی. فجاء رسول اللہ, دوپہر میں حضور تشریف لائے. کہتی ایسے وقت کبھی حضور نہیں آئے,
آنے کے بعد کہا کہ ابو بکر اپنے بچوں کو ذرا ایک طرف کر دو, میں نے آپ سے کچھ علیحدگی کی, میں خاص بات. انہوں نے کہا اہل ہو گئے یا رسول اللہ, یہ آپ کا حال ہے. ابو بکر کے گھرانے کا ہر فرد آپ کی عزت میں کٹ مرے گا لیکن آپ کا راز نہیں کھولے گا. آپ بات کریں کھول کے, فکر نہ کریں. حضور نے فرمایا ابو بکر مجھے اللہ نے ہجرت کا حکم دیا ہے اور میں اسی لیے آیا ہوں. انہوں نے کہا حضور آج تو آپ آئے ہیں, میں تو 6 مہینے ہو گئے اونٹنیاں پال رہا ہوں, میں نے تو خواب دیکھا تھا کہ آپ کے ساتھ ہجرت کروں گا, تو میں نے اسی وقت 2 بڑی خوبصورت اونٹنیاں خریدی اور ان کو پال پال کے اب میں ان کو تیار کیا ہوا ہے. انہوں نے کہا ابو بکر ٹھیک ہے, لیکن میں اونٹنی کی قیمت دوں گا اس لیے کہ میں ہجرت کے ثواب میں کمی نہیں چاہتا, ورنہ تو آپ کا مال میرا مال ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن ہجرت کے ثواب میں کمی نہ آئے. حضور پاک نے طے کیا اور حضرت ابو بکر کے کہ فلاں وقت میں تم گھر سے نکلنا, فلاں وقت میں میں نکلوں گا, فلاں راستے سے ہم چلیں گے, یہ سارا کچھ طے کرنے کے بعد حضور تشریف لے آئے. اور پھر آپ, بڑا لمبا واقعہ ہے, بہرحال غار ثور پہ پہنچے اور غار ثور پر کندھے پہ اٹھا کے لے جانے والا ابو بکر تھا. کہنے رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ, اسی لیے جب حضرت ابو بکر اندر گئے تو آپ کا سارا گھرانہ جو ہے وہ حضور کی خدمت میں لگا ہوا تھا. آپ کا بیٹا اور آپ کا غلام عامر ابن فہیرہ صبح کو بکریاں لے آتے, چراتے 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 غار ثور کے قریب پہاڑ کے پاس چلے جاتے, وہاں دودھ نکالتے, دودھ پہنچاتے, بی بی اسما کھانا لے آتی, حضور کو کھانا پہنچایا جاتا, تو سارا گھرانہ ابو بکر کا حضور کی خدمت میں لگا ہوا تھا. علماء نے بڑی ایک عجیب بات لکھی, انہوں نے کہا دنیا میں 2 ہی راتیں ہیں, ایک ہجرت کی رات ہے, ایک معراج کی رات, لیکن دونوں میں فرق ہے. معراج کی رات جبریل حضور کے پاس آئے, ہجرت کی رات محمد مصطفیٰ ابو بکر کے پاس گئے. معراج کی رات جبریل نے سدرۃ المنتہا پہ ساتھ چھوڑ دیا, ابو بکر نے قبر تک بھی ساتھ نہیں چھوڑا. انہوں نے کہا دونوں راتوں میں موازنہ کریں گے کس کا مقام زیادہ بلند ہے. کافر ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہاڑ پہ پہنچے تو درس سے ان کے قدم بھی نظر آئے, تھا تو ابو بکر گھبرانے لگے, تو اللہ کے نبی نے فرمایا کیوں گھبرا رہے ہو؟ اس کا حضور میں اپنے لیے تو نہیں گھبرا رہا, دشمن اگر اوپر آ گئے ہیں, اگر نیچے دیکھ لیا نعوذ باللہ تو پھر ہمارے ساتھ اور آپ کو تکلیف ہے. اللہ ثالث ہوما, ابو بکر تمہارا کیا گمان ہے کہ جن دونوں کے ساتھ اللہ ہو اس کا کوئی کیا بگاڑ سکتا ہے؟ اللہ نے قرآن نازل کیا اسی غار ثور میں, اذ اخرج الذین کفروا ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا. اللہ نے قرآن اتارا ثانی اثنین, یہ نہیں فرمایا بے اثنین, حالانکہ یہ منصوب مدد خافض کے ساتھ ہے, لیکن مقصد یہ تھا کہ ثانی اثنین گویا ابو بکر کا لقب بن گیا قرآن میں. اذ یقول لصاحبه صحبت صدیق, بھی قرآن میں نص آ گئی. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ ابو بکر کی کوئی صحبت کا انکار کرے تو وہ کافر ہے, چونکہ وہ قرآن کا منکر ہے. اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا. اللہ کے نبی نے فرمایا ابو بکر کوئی غم نہ کر, اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے. دیکھیں یہ فرق ہے میرے مدنی میں اور موسیٰ علیہ السلام نے, انہوں نے کہا تھا انما یا ربی, میرا رب میرے ساتھ ہے. میرے مدنی پر میں نہیں, نہیں میرے ساتھ نہیں, ہم دونوں کے ساتھ. لا تحزن ان اللہ معنا, اور یہ ساتھ ہونے کا معنی کیا ہے؟ معیت, معیت نصرت ہے کہ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے. تو اب جناب 3 راتیں گزارنے کے بعد اونٹنیاں لے آئے,
عامر ابن فہیرہ. اب حضور ایک اونٹنی پہ حضور ہیں, پیچھے ابو بکر ہیں, دوسری اونٹنی میں عامر ابن فہیرہ آپ کا غلام ہے اور ساتھ عبداللہ ابن اریکت ہے جو راستہ دکھلانے والا ہے. یہ حضور پاک چلے, جب رب کے قریب آپ تشریف لے گئے تو فبکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور رونے لگ گئے. حضرت ابو بکر نے پوچھا ما یبکیک یا رسول اللہ, کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا مکے کی سڑک مجھے نظر آئی تو مجھے مکہ یاد آ گیا, میں مکے کی جدائی میں رو رہا ہوں. اللہ نے اسی وقت قرآن نازل کیا, ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد. محمد مدنی, جس رب نے تجھ پہ قرآن اتارا ہے اس کا وعدہ ہے کہ تمہیں پھر مکے میں ہم شام سے لائیں گے, آپ غم نہ کریں. اور یہ واقعہ بھی وہی پیش آیا کہ جا رہے تھے کہ سلاقات ابن مالک آپ کو پکڑنے کے لیے آیا, جب قریب آیا تو اس کے گھوڑے کے پاؤں زمین میں دھنس گئے. اس نے پکارا کہ مہربانی کریں مجھے معافی دے دیں, میں آپ کو اپنی پکڑوں گا. تو قریب آیا اور حضور پاک سے کہا, حضور میں واقعی آپ کو پکڑنے کے لیے آیا تھا لیکن مجھے یقین ہو گیا آپ اللہ کے سچے نبی ہیں, مکے والے آپ کو کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہیں. حضور نے فرمایا اچھا سلاقات دیکھو بات سنو. اور اس نے کہا کہ حضور میں یہ بھی وعدہ کرتا ہوں کہ صرف میں نہیں, اس راستے میں کوئی بھی آپ کے پیچھے آئے گا میں سب کو پیچھے واپس کر دوں گا. 200 اونٹ رکھے تھے کفار نے پکڑنے کے لیے. حضور نے فرمایا سلاقہ میں بھی تمہیں خوشخبری دیتا ہوں, ایک وقت ہوگا کسرا بادشاہ کے کنگن ہوں گے اور تیرے ہاتھ میں. سلاقہ کہتے میں بڑا حیران ہوا کہ جو آدمی اپنی جان بچانے کے لیے مکے سے ہجرت کرے مجھے کسرا کی بادشاہی فتح ہونے کی خبر دے رہے ہیں. کہ انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی. ابھی آپ راستے میں تھے کہ بریدہ اسلمی, وہ بھی 70 سواروں کے ساتھ حضور کو پکڑنے کے لیے نکلا تھا, لیکن جب آیا اور حضور کے چہرے پہ نظر پڑی تو کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. وہ 70 کا 70 مسلمان ہو گیا. اللہ نہیں چاہتے تھے کہ مدینے میں اکیلا محمد مصطفیٰ جائے, آپ کے جل میں خادم ہی تو ہوں. تو یہ ہجرت کی راہ جو ہے اس میں یہ ساری صحبت اور ساری خدمت اور ساری جان نثاری جو ہے وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی ہے. اس لیے حضرت عمر کہا کرتے تھے کہ اگر ابو بکر مجھے وہ ہجرت والی ایک رات دے دے تو میں ساری زندگی کی نیکیاں دینے کے لیے تیار ہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندگی باقی, انشاءاللہ تو بات باقی.